अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज मैं आपको सुनाने वाली हूँ जन्नत में क्या कौन कौन सी अच्छी नेमतें मिलेगी उनके बारे में और दोज़ख के खौफनाक अजाब के बारे में। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। अल्लाह ताला का इरशाद है, बेशक नेक लोग ऐसे प्यालों में शराब पिएंगे जिसमें काफूर मिला हुआ होगा और एक चश्म है जिससे अल्लाह ताला के ख़ास बंदे पिएंगे और उस चश्म को वो ख़ास बंदे जहाँ चाहेंगे बहाकर ले जाएंगे। ये वो लोग हैं जो ज़रूरी आमाल को खुलूस से पूरा करते हैं और वो ऐसे दिन से डरते हैं जिस की सख्ती का असर कम व बेसी हो हर किसी पर होगा और वो अल्लाह ताला की मोहब्बत में गरीब, यतीम और कैदी को खाना खिलाते हैं और वो यूँ कहते हैं कि हम तो तुमको महज अल्लाह ताला की रज़ामंदी के लिए खाना खिलाते हैं। हम तुमसे ना किसी बदले की ख्वाहिशमंद है और ना शुक्र या की, और हम अपने अल्लाह से उस दिन का खौफ करते हैं जो दिन निहायत तख्लीक और निहायत सख्त होगा। तो अल्लाह ताला उनसे उस इताअत और इखलास के बरकत से उस दिन की सख्ती से बचाएंगे और उनको ताजगी और खुशी अता फरमाएंगे और उन लोगों को उनके दीन में पुख्तगी के बदले में जन्नत और रेशमी लिबास पहनाएंगे। वो वहाँ उस हालत में होंगे कि जन्नत में तख्त पर तकिया लगाए बैठे होंगे और जन्नत में ना धूप की तपिश पाएंगे और ना सख्त सर्दी, बल्कि फराहत बख्शी मुतअद्दल मौसम होगा और जन्नत के दरख्त के साए उन लोगों के सर पर झुके होंगे और उनके पल के इख्तियार में कर दिए जाएंगे। यहाँ यानी हर वक्त बला मुशक्क़त फल ले सकेंगे और उन पर चांदी के बर्तन और शीशे के प्यालों का दौर चल रहा होगा और शीशे भी चांदी के होंगे, यानी साफ शफात होगी जिनको मुनासिब सब अंदाज से भरा होगा और उनके वहाँ ऐसी शराब भी पी जाएगी जिसमें खुश्क अदरक की मिलावट होगी, जिसकी चश्म का नाम जन्नत में 7 सबील मशहूर होगा और उनके पास ये चीज़ें लेकर ऐसे लड़के आना जाना करेंगे जो हमेशा लड़के ही रहेंगे और वो लड़के इस कदर हसीन होंगे कि तुम उनको भी बिखरे हुए मोती समझोगे और जब तुम वहाँ देखोगे तो बकसरत नेमतें और बड़ी बड़ी सुल्तनत देखोगे और इन अहले जन्नत पर सब्ज़ रंग की बारीक और मोटी रेशम के लिबास होंगे और उनको चांदी के कंगन पहनाए जाएंगे। उन्हें उनके रब खुद निहायत पाकीज़ा और शराब पिलाएंगे। अहले जन्नत से कहा जाएगा कि ये सब नेमतें तुम्हारे नेक आमाल का सिला है और तुम्हारी मोहब्बत व कोशिश मकबूल हुई। और ये सब उन जन्नतियों के लिए हैं जो दुनिया में अल्लाह ताला से डरने वाले और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर चलने वाले होंगे, नेक आमाल करने वाले होंगे, अल्लाह ताला से डरने वाले होंगे। अल्लाह ताला का इरशाद है, बेशक सरकसों के लिए बहुत ही बुरा ठिकाना है, यानी दोज़ख, जिसमें वो गिरेंगे और किसी बुरी जगह है। ये खौलता हुआ पानी और पीप मौजूद है, ये लोग उसको चखें और उसके अलावा और भी उस किस्म की मुख्तलिफ नागवार चीज़ें हैं, उनको भी चखेंगे। अल्लाह ताला का इरशाद है, अल्लाह ताला दोज़खियों से फरमाएंगे, चलो इस अजाब की तरफ जिसको तुम
چلو اس عذاب کی طرف جس کو تم جھٹلاتے، تم دھوئیں کی ایسے سائے کی طرف چلو جو بلند ہو کر پھٹ کر 3 حصوں میں ہو جائے گا، جس میں نہ سایہ ہے نہ وہ آگ کی تپش سے بچتا ہے۔ وہ آگ ایسی انگارے برسائے گی جیسے بڑے محل، گویا کہ وہ کالے اونٹ ہی ہو۔ جب وہ انگارے اوپر کو اٹھیں گے تو محل نما معلوم ہوں گے، اور جب نیچے کو ہوں گے تو اونٹ کی مثل معلوم ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، ان دوزخیوں کو آگ اوپر سے بھی گھیرے میں لیے ہوں گی اور نیچے سے بھی گھیرے ہوئے ہوں گی۔ یہاں وہ عذاب ہے جس سے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ڈراتے ہیں۔ میرے بندو مجھ سے ڈرتے رہو۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور سرکش شخص اب اس کے آگے دوزخ ہے اور اس کو پیپ کا پانی پلایا جائے گا جس کو سخت پیاس کی وجہ سے گھونٹ گھونٹ کر پیے گا، لیکن سخت گرمی ہونے کی وجہ سے آسانی کے ساتھ حلق سے نیچے نہ اتر سکے گا، اور اس کو ہر طرف سے موت ہی موت آتی معلوم ہوگی، اور وہ کسی طرح مرے گا نہیں بلکہ اس طرح سسکتا رہے گا، اور اس عذاب کے علاوہ اور بھی سخت عذاب ہوتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر برے کام سے بچائے۔ پروردگار ہمیں نیک اور نمازی بنائے، ان برے خیالات سے اور برے کاموں سے بچائے۔ یہ دوزخ ان سب کے لیے ہیں جو برے کام کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے نہیں ڈرتے، اللہ تعالیٰ کی ناشکری کرتے ہیں سب کچھ ہوتے ہوئے بھی۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ میں نے 10 آدمیوں کی ایک جماعت کے ساتھ حاضر ہوا۔ انصاری میں سے ایک صحابی نے کھڑے ہو کر عرض کیا، اللہ کے نبی، لوگوں میں سب سے زیادہ سمجھدار اور محتاط آدمی کون ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص سب سے زیادہ موت کو یاد کرنے والا ہو اور موت کے آنے سے پہلے سب سے زیادہ موت کی تیاری کرنے والا ہو۔ جو لوگ ایسا کرے وہی سمجھدار ہے۔ لوگ جنہوں نے دنیا کی شرافت اور آخرت کی عزت حاصل کر لی۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے آزاد کردہ غلام حضرت حنیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس کسی قبر کے پاس کھڑے ہوتے تو بہت روتے، یہاں تک کہ آنسو سے اپنی داڑھی کو تر کر دیتے۔ ان سے عرض کیا گیا کہ کیا بات ہے کہ آپ جنت اور جو دوزخ کے تذکرے پر نہیں روتے اور قبر کو دیکھ کر اس قدر روتے ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، قبر آخرت کی منزلوں میں سب سے پہلی منزل ہے۔ اگر بندہ اس سے نجات پا گیا تو آگے کی منزل اس سے زیادہ آسان ہے، اور اگر اس منزل سے نجات نہ پا سکا تو بعد کی منزل اس سے بھی زیادہ سخت ہے۔ نیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا، میں نے کوئی منظر قبر کے منظر سے زیادہ خوفناک نہیں دیکھا۔ سب سے پہلی منزل قبر ہے، اگر ہم اس میں پاس ہو گئے تو آخرت کی منزل میں بھی پھر پاس ہو گئے، اگر اس میں پاس نہیں ہوئے تو آخرت کی منزل تو پھر جب پہلی میں ہی نہیں پاس ہوئے تو آخری میں کیا ہوگی؟ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو قبر کی منزل میں، قبر کے سوالات میں آسانی فرمائے، اور ہم سب کو اپنے نبی کی سنتوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اور ہمیشہ ہمیں اپنی موت کو یاد رکھنا چاہیے کہ ایک دن ہمیں بھی مرنا ہے، جس سے ہم اپنے آپ کو برائی سے روک سکے اور اچھائی کی طرف چل سکے، اپنے نبی
کہ ان سنتوں پر چل سکے جو ہمیں نبی بتا کر گئے ہیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کریں۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔